السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں پیشاب بند ہو جانے اور پتھری کے لیے دعا سیکھیں گے. ربنا اللہ الذی فی السماء تقدس اسمک أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين فأنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. ہمارا رب وہ اللہ ہے جو آسمان میں ہے. اے ہمارے رب، تیرا نام پاک ہے، تیرا حکم آسمان اور زمین میں یکساں ہے، تیری رحمت جیسے آسمان میں ہے ایسے ہی زمین میں بھی عام کر دے، ہمارے گناہ اور خطائیں معاف کر دے. تو پاک لوگوں کا پروردگار ہے، پس تو اپنے خزانے شفا سے شفا اور خزانے رحمت سے رحمت نازل فرما دے اس بیماری پر کہ یہ جاتی رہے. اس ویڈیو میں اتنے ہی. اللہ حافظ.